بس الرمانحم الحمان حسینہ کچھ ادا کر دیں ہمارا کام آسان بنا دیں ہماری زبان کی گرا کھول دیں تاکہ ہماری بات سمجھ سکے الحمدللہ للہ اللہ حامد السلام علیکم و اللہ و میں ہوں حیدر محدی اور یہ ہے وائس آف فری پاکستان آزاد پاکستان کی آواز پاکستان میں اور پاکستان کے بعد سننے والے اور دیکھنے والوں کے لیے آپ کے کامنٹس اور کرٹیسزم اور دعاؤں کا بہت شکریہ خاص طور پہ پیٹرنز کا بہت شکریہ جنہوں نے میری بڑی مدد کیا اگر آپ پیٹرن بننا چاہتے ہیں آپ ہمارے لنک ڈسکرپشن میں جائیں لنک پر کلک کریں اور اپنا لیول آف سپورٹ چوز کریں اور ہمیں سپورٹ کر سکتے نہیں بھی کرتے آپ کا دیکھنا سننا ہمارے لیے بہت کافی تعظیم آج دو بہت عام باتیں کرنی ہیں ایک کچھ امریکہ اور واقعی پاکستان پاکستان جعفر ایکسپریس اور جعفر ایکسپریس کے پیچھے ایک بہت ہی دھواں دار ایک تقریر ایک بڑے چوٹی کے سیاستدان نے کیے وہ آپ کی خدمت پہ سیلف ہے اس پہ زیادہ تجزیہ نہیں کریں گے آج آپ کسی اور کی زبانی وہی وہ سنیں گے جو میری زبانی سے آپ تین سال سے سن رہے تھے سب سے پہلے ہے ابی گیٹ اور مامو ٹرمپ <laughs> ٹرمپ کو بیسکلی کنفرمڈ اب ہو گیا ہے کہ انہوں نے جناب ٹرمپ کو مامو بنایا مامو بنانا ٹرمپ کو بڑا آسان نہیں ہے لیکن مامو انہوں نے بنا دیا ٹرمپ کو اور یہ جناب اب خبر ہے کہ جی ابی گیٹ بومنگ سسپیکٹ واس ناٹ ای ٹاپ لیول پلانر آف deadly اٹیک ایف بی آئی سیز بٹ ویل ریمین بیہائیڈ بار کے یہ جی کوئی بڑا بہت بڑا اہلکار نہیں تھا جس کی خبر ہمیں دی گئی ہے آئی ایس آئی اور سی آئی اے نے اور جس کو ٹرمپ نے اناؤنس کیا کہ ہم نے ٹاپ ٹرریس پکڑ لیا ہے جس نے یہ کابل ایئرپورٹ ایبی گیٹ میں بام کی تھی ایک سو نوے کے قریب لوگ مارے گئے تھے جس میں تیرہ یہ امریکی فوجی بھی تھے اب جناب جو ان کا ایف بی آئی کا جو بندہ ہے وہ کہتا ہے کہ ایف بی آئی اسپیشل ایجنٹ سیتھ پارکر اگریڈ وتھ شریف اللہ پبلک ڈیفینڈر جو شریف اللہ کا وکیل تھا اس کے ساتھ کہتا ہے میں آپ سے متفق ہوں کہ یہ جو ایلج ٹیرر ٹیررسٹ ہے مبینہ طور پر ٹیررسٹ ہے یہ ٹاپ لیول نہ پلانر تھا یہ چھوٹا موٹا آدمی تھا اس کو کہا تھا جا کے سڑک دیکھو سڑک نہ پو سب ٹھیک ہے نہیں ہے کوئی فوج تو نہیں ہے کوئی ادھر وہ پکٹ تو نہیں لگائی ہوئی کوئی چیک پوسٹ تو نہیں ہے اکسیٹرا اور یہ بر میکی کرنے کے لیے تھا یہ ہے جی جو ہمارے پاس خبر آئی ہے اب یہ بڑی ایک خطرناک خبر ہے دیکھنا یہ ہے کہ ٹرمپ کو یہ پتا تھا کہ یہ لوور لیول ہے لیکن اس نے کہا چلو آن ہو یار میں بات کر رہا ہوں کانگریس کے ساتھ تو میری تھوڑی واہ ہو جائے گی کہ جی میں نے زبردست یہ کامیابی حاصل کی ہے ٹیررزم کے خلاف یا یہ فوج نے آسم نے جو ڈیسیور ہے دھوکہ باز ہے بہت اول نمبر کا دھوکہ باز ہے آسم منیر ایک اور اس کے ساتھ آسم ملک جو ایک بہت ہی بغیرت باپ کا بغیرت بیٹا ہے اور ان دونوں نے مل کے جو ڈی جی آئی ایس آئی ہے مل کے یہ فیصلہ کیا سی آئی اے کو کہلوایا کہ یار یہ اس قسم کا بندہ ہے ہمارے پاس خبر ہے یہ یہاں چھپا ہوا ہے حالانکہ پہلے سے انہوں نے اس کو پکڑا ہوا تھا بائد ہوئے یہ ہمارے پاس خبر ہے کہ یہ اس کا ہے آپ کی خبر کیا کہتی ہے انہوں نے کہا جی چلو ٹھیک ہے اس کو ہم پکڑواتے ہیں ایک یہ ایک یہ ہائپوتھس uh, ہے

ہاں لیکن سی آئی کہتا ہے جی یہ بندہ ہے اس کی یہ خبر ہے اس کی ایبی گیٹ کا ہے کی بامبنگ میں یہ مبتلا ہے اگر یہ ہے بڑا کوئی پرومیننٹ بندہ تو اس کو آپ ریس کر کے ہمیں بھیجوا دیں گے انہوں نے کہا جی حاضر تو آسم ملک بھاگا بھاگا جرمنی گیا جرمنی جا کے ان سے بات کی بات بات کر کے کہتا ہے جرمنی اس لیے گیا وہاں وہ سیکیورٹی کانفرنس ہو رہی تھی اور کہا کہ جی یہ دوسرا ایک مفروضہ ہے تیسرا مفروضہ یہ ہے کہ سی آئی اے نے ان کو انفرمیشن دی کہ یار یہ بندہ ہے اس کے متعلق ہماری خبر ہے کہ یہ ملوث تھا آپ اس کو پکڑ سکتے ہیں انہوں نے کہا ہاں جی یہ تو ہمارے ساتھ ہی رہتا ہے کوئٹہ میں فلانا اس کا گھر ہے اور کہا جی کو پکڑ کے ہمارے والے کا یہ تین سیناریو سے تینوں سیناریو کے اندر جو کومن سیناریو ہے کہ یہ بندہ پرومیننٹ نہیں تھا پہلے دو سیناریو میں ہم نے مامو بنایا ڈیلیبریٹلی uh, ٹرمپ uh, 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 کو تیسرے سیناریو میں سی کی انٹیلیجس رپورٹ یہ تھی کہ جی یہ شاید یہ پرومیننٹ ہے انہوں نے اس کو کہا ان کو پتا تھا کہ یہ پرومیننٹ نہیں ہے یہ تو ان کے میں تھا اور اس کو حوالے کر دیا تو یہ اب ساری بات کھل چکی ہے اب ٹرمپ اس کے اوپر کیا کرتا ہے بہت ایسا آدمی نہیں ہے کہ وہ اس قسم کی اس کو انہوں نے چے بنایا ہے یا مامو بنایا ہے وہ ان کو معاف کرے گا لڑسے واٹس تو یہ تو ہے جی اس کی بات اب آگے جو بات میں کرنا چاہتا ہوں نا کہ اس کے ساتھ ایک بڑی انٹرسٹنگ میں نے ڈیویلپمنٹ دیکھی آج ہی ٹویٹر پہ یہ جو فارم فورٹی سیون والے پاکستانی امریکہ ہیں جو میں آپ کو کہتا ہوں جو کہ سامنے سے ظاہر کرتے ہیں کہ یہ عمران کے ساتھ ہیں یہ جمہوریت کے ساتھ ہیں یہ آزادی رائے کے ساتھ ہیں انسانی حقوق کے ساتھ ہیں یہ لیکن پیچھے سے یہ چھپے ہوئے عاصم منیر کے ٹاؤٹ ہیں اور ملے ہوئے ہیں ان کا ایک ساتھی ہے وہ بھی ڈاکٹر ہے وہ بھی پاک پیک جو ہے جس کے متعلق میں بہت کچھ سوال نشان آپ لوگوں کو بتاتا چلا ہوں ان کی لیڈرشپ کے ان کے بہت قریب ہیں بلکہ اس آدمی نے مجھے جب میں ان کو ٹارگٹ کر رہا تھا مجھے کہا کہ آپ ان کے خلاف بڑی غلط باتیں کرتے ہیں اور ان کا جو پریزنٹ ہے اس کو میرے سے زبردستی فون پہ بات کروائی جو ماضی والا اینیوے اس نے آج بڑی ایک انٹریسٹنگ ایک ٹویٹ کی جس کے اندر انہوں نے ایلیج کیا کہ جی یہ جو ٹیررزم ہے نا یہ کرائی گئی ہے بڑی حیرانی کی بات ہے میں تو حیران ہوں کہ یہ بندے اس قسم کی بات کیسے انہوں نے یہ امریکنوں نے کروا دی آ فارم فورٹی سیون والے نا یہ کہتے ہیں کہ جی یہ اصل میں دہشت گردی اس آہ آہ ٹویٹ میں لکھا ہے کہ یہ دہشت گردی اصل میں امارات نے کرائی ہے یونائیٹڈ ایرب ایمریٹس سے کرائی ہے وہاں یہ منی لانڈرنگ کرتے ہیں ان کے پاس پیسہ ہے یہ ٹیرریزم جعفر ایکسپریس کی انہوں نے کرائی ہے اور ہم ٹرمپ کو کہتے ہیں کہ تمہارے جو یہ ساتھی ہیں یونائیٹڈ ایرب ایمیریٹ کا نام نہیں لیا لیکن آبویس ہے ان کی طرف یہ ان کا اشارہ ہے وہ کہتے ہیں کہ جی ان کو آپ روکیں اور اپنے دوستوں کو روکیں اور پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کو اور مضبوط کریں کہ یہ ٹیرریزم کے خلاف کاروائی کریں بیسکلی کہ آپ آصم منیر کو رکھیں اس کو سپورٹ کریں اس کو پیسے دیں اور جناب آپ جو ہے نا اور اس کو ایسے انہوں نے منافقت سے اس ٹویٹ کو انہوں نے گیرا میں وہ ٹویٹ شیئر اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ یہ ہیں بہت ہی گھٹیا قسم کے لوگ ہیں اور اوپر سے یہ سامنے سے یہ کچھ کہتے ہیں اندر سے یہ کچھ ہوتے ہیں لیکن میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں میری بات یاد رکھیں کہ یہ بہت ایک سوچی سمجھی ایک سازش ہے فارم فورٹی سیون چند پاکستانی امریکنوں کی بہت دولت مند ہے بہت ہوٹل ہیں ان کے پاس ان کے باپوں نے بڑے بڑے پیسے دیے ہیں کانٹریبیوشنز کی ہیں مسجدوں میں کہتے ہیں کہ جی ہمارے فلانی شادی میں جو آیا تھا جیک آیا تھا ٹیم آیا تھا کوئی کسی کو انکل جیک کہتا ہے کوئی کو اس کو انکل ٹام کہتا ہے اس طرح ہم یہ اپنے آپ کو کرتے ہیں اور ظاہر کرتے ہیں کہ ہم بڑے محب وطن پاکستانی ہیں پیچھے سے یہ فوجی ٹاؤٹ ہے بہت ان کا خیال رکھے میں تمام پاکستانی امریکنز کو کہتا ہوں خاص طور پر جو پاک پیک کو سپورٹ کرتے ہیں کہ آپ پلیز بہت نظر رکھیں اپنی لیڈرشپ کے اوپر اس کے اندر سے بہت بڑے ٹاؤٹ ہے بہت بڑے ٹاؤٹ ہے چھوٹے ووٹ نہیں بڑے بڑے گسپینڈوے نما ٹاؤٹ ہے اور ان کے ساتھ ملے ہوئے کچھ ایسے لوگ ہیں ڈاکٹر ہیں کوئی فلوریڈا میں ہے, کوئی کہیں ہیں جو کہ ان کے ساتھ ملے گا جی جی اس کے اوپر اب آ جاتے ہیں جی بات کرتے ہیں جو ہم نے کر لی تھی جعفر ایکسپریس کی جعفر ایکسپریس کا جی معاملہ اب ختم ہونے کو آ رہا ہے لیکن یہ ہمیں نہیں پتا کہ کون سچ بول رہا ہے فوج سچ بول رہی ہے یا بی ایل اے والے بول رہے ہیں یہ پتا ہے کہ اس وقت جو ہے آ, کچھ لوگ مارے گئے ہی ہیں کچھ لوگ رہا ہو چکے ہیں یہ ہمیں نہیں پتا کتنے لوگ ابھی تک قید میں ہیں یا ان کو یرغمال ابھی تک بنایا گیا ہے یا وہ مارے گئے ہیں یہ خبریں رینج کرتی ہیں کہ جی تینتیس جو ہے بی ایل اے کے ملٹنٹس کو مارا گیا ہے کوئی بائیس تیس تیس کے قریب جو ہے فوجی ہیں کچھ اس کے اندر سولین ہیں کچھ آپریشن کے اندر مارے گئے ہیں لیکن ابھی تک کلیئر پکچر نہیں ہے تو میں اس کے اوپر اب حتمی رائے صرف میں ایک بات اس پہ کر کے اور میں آگے بڑی ایک انٹرسٹنگ چیز پہ جانے چاہتا ہوں دیکھیں جی بال مجھے کسی نے کل پوائنٹ آؤٹ کیا کہ میں صاحب آپ نے کبھی بھی سرداروں اور نوابوں کی بات نہیں کہ بلوچستان کی میں نے کہا بالکل صحیح کہا اور یہ نواب اور سردار یہ تو یہ تو پیدائشی ہزاروں سال کے حرامی ہیں انہوں نے تو یہ کبھی اپنے گھر کے نہیں اپنے ماں باپ کے نہیں اپنے بیٹوں کے نہیں یہ کسی کے بھی نہیں یہ صرف طاقت کے ہیں یہ اسی قسم کا ایلیٹ کیپچر ہے جو کہ دنیا میں آپ دیکھتے ہیں تو انہی کو استعمال کیا گیا یہی استعمال ہوتے ہیں نا یہ آتے ہیں یہ انگریزوں کے بھی ساتھ مل گئے جب کوئی اور آیا یا اس کے ساتھ بھی مل گئے یہ جتنے بکتی جتنے زہری یہ مری یہ مینگل چھنگر, یہ وزیر اعلیٰ بھی رہے یہ گورنر بھی رہے اس صوبے میں رہے یہ ویرا شاہی یہ سرداری اور یہ نوابی جو بلوچستان میں ہے یہ بہت بڑا فیکٹر ہے جو کہ بلوچستان کے اندر اتنی پسماندگی ہے اس کا بہت بڑا فیکٹر یہ ہے اور یہ استعمال اپنے آپ کو کرتے رہے ہیں اس لیے کہ طاقت میں رہنے کے لیے اور ان کو استعمال کس نے کیا ان کو استعمال کیا ہے کس نے کیا ہے فوج نے کیا ہے اور وہ سیاسی قوتیں جو کہ فوج کے ذریعے یا آ جاتی تھیں یا حکمرانی کرتی تھی یہ میں آپ کو جی ایک بڑی کلیئر بات بتا دوں یہ ذرا آپ یہ دیکھ لیں یہ لوگ ہیں جنہوں نے انیس سو بہتر سے لے کر اور آج دو پچیس تک حکمرانی میں بیٹھے ہیں اس میں ایک آدمی کی تصویر نہیں ہے کہ وہ میں لگانا نہیں چاہتا تھا عمران خان کی کہ اس لیے کہ وہ اس کی تصویر یہاں لگا کے وہ اس آدمی کی میں جو اس کی پرسنالٹی ہے اس کو میں ڈاؤن کرتا تو میں اس کے ساتھ نہیں لگا لیکن یہ لوگ جو ہے نا تقریباً پچاس سال یہ تین خاندانوں نے پاکستان پہ انیس سو بہتر سے لے کر دو ہزار پچیس تک یہ تین خاندانوں نے پاکستان پہ حکومت کی ہے ایک فوجی خاندان ایک نواز شریف خاندان ایک زرداری بھٹو خاندان انہوں نے نے حکومت کی ہے. تین سال بچارے عمران خان نے کی ہے ہے ساڑھے سال عمران خان اور بلوچستان میں جو آج آگ لگی ہے کے پی میں جو آج آگ لگی ہے اور جو سندھ میں ابھی آگ لگنے والی ہے یہ آپ دیکھیں گے یہ چولستان کی جو نہر بنا رہے ہیں اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے اور آپ ایونچولی دیکھیں گے پا پنجاب میں بھی جو آگ لگے گی وہ ان لوگوں کی وجہ سے لگی آپ اگر پچھلے پچاس سال سے جس کے اندر بائی بیستر یہ جو دو فوجی آپ کے بیٹھے ہیں ایک نے بارہ سال اور ایک نے نو سال اس پچاس سال میں سے اکیس سال تو اس کی ہے اور پچھلے جب سے خان گیا تین سال وہ بھی فوجی کی حکومت سنبھلے تو یہ چوبیس آدھا ففٹی پرسنٹ جو ہے فوج نے کی ہے یہ میں صرف سنتالیس سے بات ہی نہیں کر رہا ہوں. میں ایوب اور ذکر ہی نہیں کر رہا میں ابھی کی بات کر رہا ہوں دی. آپ ابھی اب بھی آپ لوگوں کے نہیں سمجھ آتی پاکستانیوں کو کہ اس ملک کو تباہ کس نے کیا اور کیسے ہو یہ دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے ہیں باپ بیٹا بیٹی باپ بیٹا بیٹی خامند ایک فوجی جنرل دوسرا فوجی جنرل تیسرا فوجی جنرل یہ کر رہے ہیں تباہی پاکستان اور ہم جناب عمران خان پی ٹی آئی کسی کی ٹویٹ اٹھاتا ہے وہ خواجہ سیف, نے یہ کر دیا فلانے نے وہ کر دیا کسی نے کہا کہ جی وہ حیدر میدی کہتا ہے کہ یہ ٹیررسٹ ہیں یا فریڈم فائٹر ہیں میں بالکل صحیح کہتا ہوں میں بات پر دیکھیں بالکل مکمل طور پر میں اس پر ثابت قدم ہوں کہ آج کا آپ کا جو ٹیررسٹ ہے جو آپ کا جس کو آپ غدار بھی کہہ دیں دہشت گرد کہہ دیں وہ کل کا جو نا محب وطن ہوتا ہے ہیرو ہوتا ہے فریڈم فائٹر ہوتا ہے آزادی پسند کلائے جاتا ہے یہ دنیا کی تاریخ ہمیں بتاتی ہے ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جیتتا کون دیکھیں جی جنگ کسی حالت میں کسی قسم کا وائلنس جو ہے وہ اچھی بات نہیں ہے یہ تو ہے ادر دین جو بھی قانون کے تحت کیا جائے آئین کے تحت کیا جائے ادریا کے تحت کیا جائے لیکن جہاں آپ نے آئین توڑ دیا قانون توڑ دیا آپ نے خود توڑ دیا حکومت نے خود توڑ دیا حکومت کے اپنے اداروں نے خود آئین توڑ دیا قانون توڑ دیا پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ فلانا دہشت گرد ہے کر, کرے وہ دہشت لیکن آپ نہیں کہہ سکتے میں کہہ سکتا ہوں کوئی اور کہہ سکتا ہے پاکستان پاکستان نہیں کہہ سکتی کہ کہ ہے اس لیے کہ پاکستان خود ہے اس لیے وہ خود آئین کو نہیں مانتی وہ خود قانون کو نہیں مانتی وہ خود کسی قسم کے انصاف پسند معاشرے کو نہیں مانتی تو کیسے یہ فارم فورٹی سیون والی جو حکومت ہے یہ نہیں کہہ سکتی کہ وہ ٹیررسٹ ہے میں کہہ سکتا ہوں یہ نہیں کہ کیوں یہ خود ٹیررسٹ ہیں انہوں نے خود آئین توڑا انہوں نے خود آئین کو کیا انہوں نے خود جالی مینڈیٹ لے کے آ کے بیٹھے فوج کے ذریعے بات دراصل میں کیا کرنا چاہتا ہوں کہ جتنی بھی سیاسی عزائم ہوتے ہیں اگر آپ ان لوگوں کو وہ موقع نہ دیں اور یہ بات ریپیٹ کر رہا ہوں بہت امپورٹنٹ آپ ان کو موقع نہیں دیں گے اپنے اپنے سیاسی عزائم کو حاصل کرنے کے لیے سیاسی طریقے سے قانونی طریقے سے آئینی طریقے تو پھر ان میں سے کچھ لوگ چپ کر جائیں گے آپ سے نفرت ضرور کریں گے جس طرح بلوچستان میں نوے فیصد لوگ پاکستان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے وہ سر نیچے کیا ہے لیکن دس بیس فیصد ان میں لوگ ہیں یا پانچ فیصد یا دس فیصد ہے یا پندرہ فیصد ہے اور میں کہا نہیں جی ہم ہتھیار اٹھائیں گے اب ہتھیار اپنی انڈسٹری بن جاتی ہے ان کو پھر آپ روک نہیں سکتے جیسے آپ طالبان نے انڈسٹری بنا لی تھی چھ سات آٹھ سال کے پی کے اندر جس طرح بی ایل اے نے اس کو انڈسٹری بنا لی ہے بی ایل ایف نے انڈسٹری بنا نے سدھو دیش والے اگر کل ہتھیار کو اٹھا لے اسی لیے یہ ڈاکو گینگ آتے ہیں اسی لیے یہ جب آپ لوگوں کو ان کے حقوق نہیں ملتے تو آپ لوگوں کو مجبور کرتے ہیں ہتھیار سارے لوگ نہیں اٹھاتے کچھ لوگ اٹھاتے ہیں تو اب یہ یہ لڑتے ہیں آپ جب آپ سے لڑتے ہیں تو پھر آپ ان کو جو مار دیتے ہیں کہتے ہیں جی یہ دہشت گرد کر دیا وہ جیت جاتے ہیں تو وہ منخم بیگن بن جاتا ہے اسرائیل کا پرائم منسٹر بانوے لوگوں کو مار دیا کنگ جارج کنگ ڈیوڈ ہوٹل کو بام کیا جیروسلم میں انیس سو اڑتالیس کے اندر اس کی اپنی آرگنائزیشن منخم بیگن جو پرائم منسٹر بنا بعد میں اسرائیل کا ٹیررسٹ تھا بانوے بندے مارے سویلینس کو

قتل کرتے تھے بم پھاڑتے تھے ان کی تصویریں لگی وہ ہیرو ہے جی تو یہ جو ہے نا یہ ڈبیٹ بہت کمپلیکس ہے اس ڈبیٹ کے اندر نا اس وقت لیکن میں آپ کو بات یہ بتانا چاہتا ہوں دراصل بات دراصل بات یہ ہے کہ کور ایشو یہ ہے کہ یہ لوگ ہتھیار اٹھانے پر مجبور کیوں ہوتے ہیں اس کے بعد پھر جب پہلا مکہ کون مارتا ہے یہ دراصل ہے پہلی واٹ واز دا فرسٹ پوائنٹ پہلی وجہ کیا تھی اکبر بکتی کو گورنر ظلفکار علی بھٹو نے بنایا اکبر بکتی گورنر بنا بلوچ بکتی بڑا سردار ہے بڑا کہتے ہیں جی بکتی کو مار دیا فلا. بکتی فو اے ظلفکار علی بھٹو کا بنایا ہوا بلوچستان کا گورنر تھا جب بھٹو نے ڈسمس کر دی حکومت بلوچستان کی چیف منسٹر کو ڈسمس کر دیا تو یہ سارے اس رنگ میں رنگے ہوئے ہیں اور فوج اس کے اندر سب سے آگے تو جناب خواجہ آصف نے بڑی زبردست دعا دار جی ایک تقریر کی ہے بہت زبردست کہ جی انہوں نے اسمبلی میں تقریر ہے ویسے بڑی دار اور تقریر کی ہے کہ جی یہ کر دیا اور امین کے ساتھ اور پی ٹی آئی وہ ہے اور پی ٹی آئی یہ ہے اور فلاں اور بڑے جناب دھواندار میں ان کی تقریر آپ کو نا ایک تقریر سناتا ہوں بڑے غور سے سنیے گا اور پھر آپ کو پتا چلے گا کہ دراصل معاملہ ہے کیا اور جس آدمی نے یہ تقریر سنائی ہے نا یہ آدمی کی اگر آپ تقریر سن لیں تو مزہ آ جائے گا ٹھیک ہے جی یہ تقریر آپ کے جی ہم سناتے ہیں آپ کو ٹھیک یہ سنے جی تقریر واہ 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 زینی جو ہے کیفیت کی پیداوار ہوتا ہے اس وقت پاکستان میں اگر کوئی جگہ طبقہ ہے تو وہ صرف اور صرف جرنیل ہیں اور کوئی جگیردار طبقہ پاکستان میں نہیں ہے جنہی والا جگیردار طبقہ جو جرنیلوں پر مشتمل ہے اسی روایات پر عمل کر رہا ہے جس پہ پر پرانے جگیردار جو ہے عمل کرتے تھے کہ اپنی عوام کو اپنے مزاروں کو اپنے ریایہ کو جو سولہ کروڑ عوام ہیں آج کی صورتحال میں ان پڑھ رکھو ان کو تعلیم نہ دو فیڈل بجٹ کے اندر صرف اٹھارہ ارب ربیہ جو ہے وہ رکھا گیا ہے تعلیم کے لیے اور دفاع کے لیے ڈھائی سو ارب رکھا گیا ہے اور اس کے علاوہ پینشنیں ڈال کے تین سو ارب جو بیس فیصد بنتا ہے بجٹ کا وہ دفاع کے لیے رکھا گیا ہے جناب والا جب ہم کسی کو پیسہ دیتے ہیں تو اس کی پرفارمنس بھی دیکھتے ہیں آپ پچھلے اڑسٹھ سال کے اندر اٹھاون سال کے اندر اگر اپنی افواج جو ہیں ان کی پرفارمنس دیکھیں تو میں اردو کا لفظ استعمال نہیں کروں گا لیکن انگریزی میں کہوں گا کہ نہایت ڈسمل پرفارمنس جو ہے وہ رہی ہے ان کی پچھلے اٹھاون سال اور کسی جو بجٹ پہ اس وقت ان کے ہوئی ہے ان کے اوپر ان کا حق نہیں بنتا جناب والا اگر حق بنتا ہے تو پہلے اپنا حق اسٹیبلش کریں اس جو عوام کے نمائندے ہیں عوام کے سولہ کروڑ عوام کے ان کے آگے یہ اسٹیبلش کریں کہ ہم یہ پیسے ڈیزرو کرتے ہیں اور ہماری پچھلے اٹھاون سال کی پرفارمنس جو ہے وہ اس بات کی شہادت دیتی ہے جناب اسپیکر یہاں پہ ہزاروں ایکڑوں میں ایک نیا جی ایچ کیو بن رہا ہے جن کے اندر جس کے اندر محلات تعمیر کیے جا رہے ہیں یہ جگیرداران نظام کی اکاسی کرتا ہے یہ جگیرداران نظام کی ذہنیت کی اکاسی کرتا ہے آج وہ سویلین اور جو بھی چیز سویلین ہے چاہے وہ آئین ہے یا قانون ہے یا جو چیز ہے یا روایات ہیں اس کو کنٹیمٹ کی نظر سے دیکھتے ہیں اور ہر چیز جس نے خاتی وردی پہنی ہوئی ہے وہ مقدس ہو جاتی ہے جناب والا میں یہاں پہ چند روز پہلے پاکستان کی افواج کے ایک چیف آف سٹاف تھے جو بعد میں گریڈ بائیس کی نوکری لے کے واشنگٹن چلے گئے فارن سیکٹری کے جو ہے مطاعت بن کے انہوں نے ایک انٹرویو دیا اس انٹرویو کی تربیت کرتے ہوئے انہوں نے نیشن اخبار میں کو ایک لیٹر لکھا اور لکھا جو بلوچستان اور وزیرستان کی جو سیچویشن ہے اس کے بارے میں کہ دیز آر گریز سیچویشن and you need to have a strong central decision maker for this the army understands the situation better than anyone else and will never let the country down اس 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 کے بعد کہتے ہیں 1999. سم ہے ذہنیت کا کا جو فوج کے جرنیلوں کی مینٹلٹی ہے جو پچھلی اٹھاون سال کی تاریخ میں پاکستانی قوم کے پیروں کی بیڑیاں بنی جناب وہ کہتے ہیں The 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 army understand the situation better than anyone else and and will never let country country down. down. They they said the same thing in 1971 <laughs> <laughs> سچویشن رکیتا گیا آج بھی وہ تصویر جو پلٹن مدان ڈھاکہ میں جنرل نیازی نے اروڑا کو یہ کہہ رہے ہیں کہ نا پنگے ہے میں کوئی بوزل نہیں ہے جٹ میرا نام قوم اظہ نہیں بولی اور یہ سیاستدانوں کی بات کرتے ہیں سیاست دانوں نے ضرور غلطیاں کی ہیں جناب اسپیکر ہم ان کا اطراف بھی کرتے ہیں لیکن ہمارے اوپر کوئی قرضہ باقی نہیں ہے ہم نے کوڑوں کی شکل میں پھانسیوں کی شکل میں جلاوطنی کی شکل میں قیدوں کی شکل میں اپنا قرضہ ادا کیا ہوا ہے اگر قرضہ ادا کرنا ہے تو اس قوم کے کو لونے کرنا ہے اور وہ وقت آئے گا جب قوم کے ہاتھ جام کے قربان تک پہنچیں گے اور اس قرضے کی پائی پائی, پائی وصول کی جائے گی ان سے جناب اسپیکر کسی اور اس ملک کے برادری نے اتنا کرزا اپنا نا کردہ گناہوں کا وہ کہتے ہیں کہ عرف ہے کہ مٹی. کہ مٹی کی محبت میں آم سروں نے وہ قرض اتارے ہیں جو واجب بھی نہیں تھے زلف علی بھٹو نے وہ قرض اتارا جو اس پہ واجب نہیں تھا آج بھی بھٹو اور نواز شریف و کردہ رہے ہیں جو ان پر واجب نہیں تھا اور جو کرچ محلوں پر ایوب خان سے لے کے پرویز مشرف تک جو ان پر واجب ہیں وہ ادا کیے جائیں گے اور ہم ان کے بدول پریں گے جنابے والا صرف 63 جی نہیں ہے آئین کے اندر 244 بھی آرٹیکل ہے اور 6 آرٹیکل بھی ہے کانسٹیوشن کے اندر کانسٹیوشن صرف فوج کے قدار پہ بات کرنے سے ہمیں منع نہیں کرتا بر جب فوج جو اپنے کردار سے تجاوت کرتی ہے اس کی سزا بھی تجویز کرتا ہے جناب اسپیکر آج میرے وطن کا بدن جو ہے لہو لہو ہے بلوچستان ہو یا وزیرستان ہو وہ پاکستان کا لہو بہ رہا ہے اگر آج پنجاب خاموش رہا تو تعریف پنجاب کو کبھی معاف نہیں کرے گی بنگالیوں پہ ظلم ہوا بنگالیوں کا استحصال ہوا پنجاب خموش رہا پنجاب جرم میں شامل رہا پنجاب بن گیا آج پنجاب کو نہیں بنے گا میں پنجابی یہاں پہ پنجابی ہیں اپنے بلوئی بلوچی بھائیوں کے لیے اور پختون بھائیوں کے لیے آواز اٹھائیں گے آواز اٹھائیں گے اور ان سے کندے سے کندہ ملا کے سالم کی گولیوں کا بھی جواب دیں گے اور ان کو گولیوں کے اور جرم سے برق کرنے سے انکار کرتے گا. باشو, باشو. جنابے والا یہ وہی وزیری ہیں کہ جب پاکستان کی فوج نے آزاد کشمیر میں جانے سے انکار کیا تھا تو یہ لشکر لے کے گئے اور آج جو آزاد کشمیر آپ کے پاس ہے انہوں نے آزاد کروایا تھا یہ پاکستانی فوج کا توفہ نہیں ہے یہ ان قبائلی لشکروں کا توفہ ہے جنہوں نے وطن عزیز کی آزادی کے چھ ماہ بعد بھی اپنے خون کا نظرانہ پیش کیا جنابے والا سینکڑوں اور ہزاروں عرب بلکہ تینس او تھاؤز

ایک ایک بات جو اس نے کی ہے نا اس آدمی نے وہ صحیح کی ہے اور یہ دو ہزار پانچ کی بات کر رہا ہے آج دو ہزار پچیس ہے یہ بتائیے گا کہ اس آدمی کو بیس سال میں کیا ہوا اس سوچ کو کیا ہوا یہ اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ بہت بڑے فراڈ ہیں بہت بڑے جھوٹے ہیں یہ کمینے ہیں یہ گھٹیاں ہیں یہ نواز شریف یہ زرداری یہ بھٹو اور یہ فوجی یہ سب ایک ہے یہ تین خاندان ہیں جو عمران خان کہتا تھا نا کہ جب میں باہر نکلوں گا یہ دو مل جائیں گے عمران خان ایک خاندان کو بھول گیا کہ جب میں باہر نکلوں گا یہ تین خاندان مل جائیں گے آج یہ تین خاندان مل چکے ہیں افواج پاکستان اتنی ہی کمینی اتنی ہی گھٹیا اتنی ہی بے شرم اتنے ہی بے غیرت اتنے ہی کرپٹ اتنے ہی کرمنل اتنے ہی ظالم اتنے ہی خراب جتنے شریفے جتنے زرداری جتنے بھٹو یہ ہے جی پاکستان آپ کے سامنے اگر آپ نے پاکستان کو بچانا ہے میں آخر میں پھر علیمہ خان کو کہتا ہوں علیمہ خان آپ نے عمران رہائی تحریک کو شروع کرنا ہے آپ نے عوام بچاؤ تحریک کو شروع کر رہا ہے آپ اس کو جو نام دے دیں بچاؤ عوام تحریک کہہ دیں بی اے ٹی بیٹ بھی ہے بلے کا سمبل بھی ہے اس کو آپ عمران رہائی تحریک کہہ دیں آپ جو مرضی کہہ دیں علیمہ خان آپ کو اور آپ کی بہنوں کو نکلنا پڑے گا باہر نکلنا پڑے گا ورنہ یہ عمران خان کے ساتھ بھی وہی کریں گے جو یہ پاکستان کے ساتھ کر رہے ہیں اور یہ جو ہماری ایک امید ہے ایک ہوپ ہے کہ خان جو ہے انشاءاللہ باہر آئیں گے اور اس پاکستان کو بچائیں گے اور پاکستان کے سخت کڑوے فیصلے کریں گے اور اپنی چھاتی پہ ہم لوگوں کی جو ہیں بدوائے بھی شاید ان کو کھانی پڑھیں اس لیے کہ جو سخت فیصلے ہیں جو کرٹیسزم ان کے اوپر آئے گا ان کے سخت فیصلوں کا بہت سخت فیصلے ہیں ان سخت فیصلوں کے بغیر پاکستان بچ نہیں سکتا پاکستان اگلے جب خان صاحب آئیں گے انشاءاللہ چار پانچ سال بہت مشکل بڑے کٹھن ہوں گے لیکن وہ ضروری ہے وہ دکھ وہ جو ہماری سرجری ہے وہ ضروری ہے بچانے کے تو آپ نے بچانا ہے اور یہ آپ کر سکتی ہیں علیمہ خان میں ڈائریکٹ آپ کو کہتا ہوں یو ہیو ٹو to اپ سارے پی ٹی آئی کے لیڈرشپ ان کو بھول جائیں یہ کمپرمائزیں کچھ نہیں کر سکتے یا تو اتنے غرور ہیں ان کی آنکھیں یہاں چڑی ہوئی ہیں سمجھتے ہیں کہ ہم افلاتون ہیں ایسا نقبال ٹائپ اپنے آپ کو انٹیلیکچل سمجھتے ہیں یا بالکل دو نمبر بکاؤ مال چھوڑ دیں اللہ سبحانہ وتعالی سب کو افزمان میں رکھے پاکستان کو افزمان میں رکھے پاکستان کے حقیق کی زادی کی جنگ لڑنے والوں کو افزمان میں رکھے خاص طور پر جو پاکستان میں جنگ لڑ رہے ہیں خان صاحب ان کے اہلیہ ان کے ساتھ ہزاروں لوگ جو قید میں اللہ سبحانہ وتعالی ان کو افزمان میں رکھے رہائی دلوائے اور ایک پھلتے پھولتے پاکستان میں آئے پاکستان کے افواج پاکستان کے بعض ضمیر جو فوجی افسر اور جوان ہیں جن کے اندر ابھی بھی کچھ شرم ہے کچھ حیاء ہے وہ اپنا قانونی اور آئینی فرض استعمال کریں ان جرنیلوں سے ان دہشت گردوں سے جو اوپر جرنیل بیٹھے ان سے پاکستان کو نجات دلائیں اور ایک قانون اور آئین پر مبنی پاکستان کو آگے چلنے تھے اور جو شہید ہو گئے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے درجات بلند کرے پاکستان زندہ آباد پاکستان پائندہ آباد الہی آمین السلام علیکم خدا حافظ بہت شکریہ جناب